گیارہ مزدوروں کی حالت غیر، بے ہوش ہونے والے مزدور ڈی ایچ کیو ہسپتال وہاری منتقل، حالت تشویشناک، وہاری ڈسٹرکٹ ہسپتال میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی۔ آپ کو اپڈیٹ کریں، بہاڑی سے جہاں پہ دولت آباد میں ذیلی مٹھائی کھانے سے 11 مزدوروں کی حالت غیر ہو گئی، بے ہوش ہونے والے مزدور ڈی ایچ کیو ہسپتال بہاڑی منتقل کر دی گئے ہیں، ڈسٹرکٹ ہسپتال میں ایمرجنسی بھی نافذ کر دی گئی ہے۔ اس حوالے سے مزید جانتے نمائندہ روحی حافظ صالح سے۔ حافظ صالح آگاہ کیجیے گا۔ جی، بہاڑی کے نواحی علاقے دولت آباد میں اسٹیڈیم بھی تعمیر کے دوران ایک شخص نے اپنے بیٹے کی خوشی میں جو ہے وہ مٹھائی تقسیم کی، جسے زہریلی مٹھائی کھانے سے 11 مزدور جو ہے جو اسٹیڈیم کی تعمیر کو کام جاری تھا تو ان کی جو حالت غیر ہوگی، جس سے وہ بے ہوش ہو گئے اور تقریباً جو ہے وہ ایک گھنٹے بعد ان کی بے ہوشی کے پتہ چلنے پر جو ہے ریسکیو ذرائع نے جو ہے وہ فوری طور پر کاروائی کرتے ہوئے ان سب کو جو ہے 11 کے 11 افراد کو فوری طور پر ڈی ایچ پی ہسپتال منتقل کر دیا گیا، جس پر جو ہے ڈپٹی کمشنر بہاڑی ہری اکبر بھٹی نے جو ہے وہ ہسپتال میں ایمرجنسی نافذ کر دی اور فوری طور پر جو ہے انہیں ٹریٹمنٹ دیا گیا، اور تقریباً جو ہے وہ 11 مزدوروں میں سے 2 کی حالت جو ہے وہ اس وقت تشویشناک ہے، جبکہ 9 جو ہے اس وقت ان کی حالت بہتر ہے۔ جی، بہت شکریہ حافظ صالح، آپ ہمیں آگاہ کر رہے تھے۔